السلام علیکم سامعین، 2 ذی الحجہ کی تاریخ شروع ہو چکی ہے، 8 جون ہے۔ خبر کا عنوان ہے 4 یرغمالی رہا کرا لیے گئے ہیں۔ یہ یرغمالی حماس کے قبضے میں تھے، جن کو اسرائیلی فورس نے آج ہفتے کے دن میں رہا کرا لیا ہے۔ کہا جا رہا ہے کہ امریکی مدد اس میں شامل ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کے دونوں حکام نے فوج نے مل کر ان 4 کو آزاد کرا لیا ہے۔ کہاں سے آزاد کرایا اس کی آزادانہ کوئی تصدیق نہیں ہے۔ تاہم اسرائیلی فوج نے بیان جاری کیا ہے جس میں کہا گیا ہے کہ ان میں سے 2 کو نصیرات کیمپ کا جو قصبہ نصیرات ہے غزہ کا، وہاں آس پاس کے علاقے سے آزاد کرا گیا ہے، واگزار کرایا گیا ہے۔ بہرحال یہ 4 اسرائیلی ہیں اور یہ 7 اکتوبر کو حماس نے ان کو اٹھایا تھا، اپنے قبضے میں لیا تھا۔ ان 4 کو آج اسرائیلی فوج نے آزاد کرا لیا ہے۔ اس کارروائی میں کتنے فلسطینی شہید ہوئے ہیں اس کا اندازہ نہیں ہوا ہے۔ شہید تو ضرور ہوئے ہیں لیکن ان کا صحیح اندازہ نہیں ہو رہا ابھی کہ اس کارروائی میں کتنے اہل فلسطین یعنی حماس کے لوگ کتنے شہید ہوئے ہیں۔